إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. آج شعبان کی 27 تاریخ ہے. عنقریب رمضان کا بابرکت اور عظیم مہینہ ہم سے ملاقات کرنے والا ہے. رمضان المبارک کا مہینہ اللہ تعالیٰ کی اپنے بندوں کے لیے بہت بڑی نعمت ہے. رمضان کا مہینہ نیکیوں کا موسم بہار ہے. رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ کی بے شمار رحمتیں نازل ہوتی ہیں. اللہ اپنے بندوں کی مغفرت فرماتا ہے اور اپنے بندوں کو جہنم کی آگ سے نجات دیتا ہے. رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں نیکیوں کا اجر کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے. رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے روزانہ اپنے بندوں کو آواز دی جاتی ہے, اعلان ہوتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت کا طالب, ہے کوئی سوال کرنے والا کہ اس کے سوال کو قبول کیا جائے, اس کا جواب دیا جائے. تو رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ رب العالمین کی رحمت جوش مارتی ہے. رمضان کے مہینے کے روزے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر فرض قرار دیے. رمضان کے مہینے کے روزے ہم سب مسلمانوں پر فرض ہیں, اور جو شخص بھی رمضان کے روزوں کی فرضیت کا انکار کرے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. اسلام کے 5 بنیادی ارکان میں سے صوم رمضان ایک رکن ہے. رمضان کا روزہ بھی ایک رکن ہے جو ہر مسلمان کو رکھنا ہے اور پورے مہینے کے روزے رکھنے ہیں. جیسا کہ میں نے سورہ بقرہ کی جو آیت پڑھی ہے, فمن شہد منکم الشہر فلیصم, جو بھی رمضان کا مہینہ پائے وہ اس مہینے کے روزے رکھے.
تو کسی بھی مسلمان کے لیے بغیر شرعی عذر کے رمضان کے روزوں کا چھوڑنا جائز نہیں ہے. شرعی عذر بھی اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیے. تو ہم اس ناحیے سے رمضان کا استقبال کریں اور رمضان کی تیاری کریں. یہ سعادت, یہ نعمت بہت عظیم ہے جو دوسرے کسی مہینے کو حاصل نہیں ہے. دوسرے مہینوں میں بھی مختلف اوقات کو اللہ تعالیٰ نے بابرکت قرار دیا ہے. بعض مہینوں میں روزے ہیں, لیکن رمضان کا مہینہ عظیم مہینہ ہے. آپ دیکھیں مسلمانوں کے یہاں خوشی کی مسرت کی ایک لہر ہوتی ہے جب رمضان کی آمد ہوتی ہے, اور یہ ایک فطری طور پر ہوتا ہے. گھروں میں تیاری شروع ہو جاتی ہے, بازاروں میں رونق شروع ہو جاتی ہے, مسلم علاقوں میں رات میں شام کے اوقات میں رونقیں بڑھ جاتی ہیں, خرید و فروخت کا سلسلہ بھی بڑھ جاتا ہے, غریب سے غریب گھر میں بھی ایک سے زائد کھانے بنانے کا اہتمام ہوتا ہے, سحری اور افطار کا اہتمام کیا جاتا ہے. یہ وہ سارے اعمال ہیں جو کسی دوسرے مہینے میں نہیں ہوتے. تو رمضان کی برکتیں لوگوں کو آنکھوں سے نظر آتی ہیں. تو ہمارے لیے یہ بہترین موقع ہے, ہم اللہ سے اس کی توفیق بھی مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آنے والے ماہ مبارک کی سعادتوں کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اس کی رحمتوں کو, برکتوں کو اور اللہ کے غفران کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نیکیوں کا موسم بہار ہے, مسجدیں بھر جاتی ہیں, بارونق ہو جاتی ہیں, عام دنوں سے زیادہ آباد ہو جاتی ہے. کاش مسجدوں کی یہ آبادی رمضان سے پہلے بھی ہو اور رمضان کے بعد بھی ہو, تو پھر کیا کہنے. لیکن بہرحال رمضان کا مہینہ وہ بابرکت اور عظیم مہینہ ہے کہ جس میں کیا مساجد اور کیا ہمارے گھر, سب کی رونقیں بڑھ جاتی. کوئی آدمی تلاوت میں مشغول ہوتا ہے, رات کا قیام کرتا ہے, دن میں روزہ رکھتا ہے, اور گرمی کا یہ موسم, مئی کا مہینہ, 16-17 گھنٹے کا روزہ تقریباً, اور گرمی کی شدت. لیکن اللہ کے بندے جن کے دل میں اللہ کی خشیت ہے, خوف ہے, اللہ کا تقویٰ ہے, پرہیزگاری ہے, صالحیت ہے, ان کے لیے کوئی مشکل نہیں. وہ بڑے آرام سے پورا مہینہ روزے کے ساتھ گزار دیتے. روزہ ہم رکھیں, اور رکھنا ہی ہے ایک مسلمان ہونے کے ناطے, لیکن روزے کے مقاصد کیا ہیں وہ ہمارے سامنے ہونے چاہیے. یوں تو ہم برسہ برس سے روزے رکھتے آ رہے ہیں, کسی نے 50 سال سے رکھے ہوں گے, کسی نے 40 سال سے, کسی نے 30 سال سے, کسی نے 20 سال سے, برسوں سے روزہ رکھ رہے ہیں. اور اللہ جب تک زندگی دے گا اور رمضان زندگی میں آتے رہیں گے, روزے رکھتے رہیں گے. اللہ جسے توفیق دیتا ہے وہ 5 وقتہ نماز بھی ادا کرتا ہے, مسجد میں حاضر بھی ہوتا ہے, اور تھوڑا بہت جسے توفیق ملتی ہے قرآن کریم کی تلاوت بھی کر لیتا ہے. لیکن مقصد کیا ہے؟
یہ سب ہم سے کیوں کرایا جا رہا ہے، یہ عبادات ہم پر فرض کیوں کی گئی ہیں، یہ ایک سوال ہے. اور ہم کوئی بھی کام بلا مقصد نہیں کرتے ہیں دنیا میں، ہر کام کے پیچھے ایک مقصد ہوتا ہے، ایک وجہ ہوتی ہے. عبادات کو بجا لانے کے پیچھے بھی ایک وجہ ہے، ایک مقصد ہے. جب تک ہماری نظر اس مقصد کو حاصل کرنے پر نہیں ہوگی تو ہماری عبادات بے روح ہیں، بے جان ہیں، ان میں کوئی تڑپ نہیں ہے، کوئی جان نہیں ہے، کوئی روح نہیں. مقصد حاصل ہو. رمضان کے روزوں کی فرضیت اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا لعلکم تتقون، تم پر روزے اس لیے فرض کیے گئے ہیں تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ، تمہارے دل میں، قلب میں، باطن میں صالحیت پیدا ہو جائے اور ظاہر میں بھی اس کا اثر ہو. صالحیت، پاکیزگی، اچھائی، برائی سے دوری، ہر طرح کی برائی سے دوری، چھوٹی ہو یا بڑی، جسمانی ہو یا مالی. مالی برائیاں بھی ہوتی ہیں، جسمانی برائیاں بھی ہوتی ہیں، زبان کی برائی بھی ہوتی ہے، کانوں کی برائی بھی ہوتی ہے، آنکھوں کی برائیاں بھی ہوتی ہیں، ہاتھ اور پیر سے بھی برائیاں ہوتی ہیں. نماز اور روزے کی فرضیت کا مقصد یہ ہے کہ پورا جسم اور جسم کے تمام اعضاء ہر طرح کی برائی سے پاک ہو جائے. آدمی روزہ رکھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، تلاوت کرتا ہے، اس کے نتیجے میں اس کے اندر صالحیت پیدا ہونی چاہیے، پرہیزگار بننا چاہیے، نیکیاں اس کے ذہن میں پیوس ہو جانی چاہیے. یہ مقصد ہے. اگر صرف دکھاوا ہے، جیسا کہ رمضان کے مہینے میں بھی بہت سے کام ہم دکھاوے کے کرتے ہیں اور لوگ ہمیں سخی کہیں، مالدار سمجھیں، اگر یہ نیت ہے تو جان لینا چاہیے کہ تمام اعمال اکارت ہیں، برباد ہیں. کوئی عمل اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں. اور روزہ ایسا عمل ہے کہ جس کا علم رکھنے والے کو ہے اور اللہ رب العالمین کو، دوسرے کسی کو بھی نہیں، گھر والوں کو بھی نہیں ہوتا. رات کو آدمی سحری کھاتا ہے، کھانا کھاتا ہے، شام کو اگر افطار کے دسترخوان پر بھی حاضر ہے، لیکن دن بھر روزے سے نہیں ہے، گھر والوں کو بھی خبر نہیں ہوتی. تو وہ شخص جانتا ہے یا اللہ تعالیٰ جانتا ہے؟ روزہ رکھا ہے اسے بھی رکھنے والا جانتا ہے اور اللہ رب العالمین جانتا ہے. نماز پڑھتے ہیں ہم لوگ، تو نماز پڑھنے جب مسجد میں آتے ہیں تو دو چار پانچ لوگ دیکھ لیتے ہیں، جماعت میں شامل ہوتے ہیں تو جتنے لوگ مسجد میں حاضر ہیں دیکھ لیتے ہیں، دوسروں کو معلوم ہو جاتا ہے کہ ہاں فلاں صاحب نماز پڑھنے حاضر ہوئے، لیکن روزے کا پتہ نہیں ہوتا. آدمی بالکل منہ بنا کر ٹھیک ٹھاک شام کو افطار کے دسترخوان پر بیٹھا ہے، معلوم نہیں کہ روزے سے ہے کہ نہیں. وہ جانتا ہے اور اللہ جانتا ہے. اتنی خفیہ عبادت ہے یہ. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معروف اور مشہور حدیث ہے، حدیث قدسی اسے کہتے ہیں، جس میں آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ الصوم لی و انا اجزی بہ، روزہ بندہ میرے لیے رکھتا ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا. اتنا عظیم عمل ہے اور اتنا خفیہ عمل ہے، لیکن اس میں بھی لوگ ریاکاری کے ذرائع تلاش کر لیتے ہیں، اس میں بھی لوگ دکھاوے کے ذریعے تلاش کر لیتے ہیں. بچہ
اس لائق ہو گیا کہ روزہ رکھ سکے تو شریعت کا حکم ہے کہ بچے کو روزہ رکھنے کی عادت ڈلوانی چاہیے، نماز پڑھنے کے لائق ہو تو نماز کی عادت ڈلوانی چاہیے، 7 سال کی عمر سے بچے کو نماز پڑھوانے کی عادت ڈالنی چاہیے، اسی طرح روزہ رکھنے کی ہمت بچے میں ہو جائے تو روزہ رکھوائیے اس کو 2, 4, 5 جتنے بھی رکھ سکے آرام سے، تاکہ آہستہ آہستہ وہ روزہ رکھنے والا بن جائے۔ لیکن اس میں بھی ہم نے نمائش کو تلاش کر لیا ہے اور اس کے لیے بھی بڑی تقریب ہوتی ہے، بچے کے گلے میں ہار اور مالاؤں کا ڈالنا، نوٹوں کے ہار، پھولوں کے ہار، اور ایک محفل کا منعقد کرنا، 200, 400, 500 آدمی، اور اب تو اللہ معاف فرمائے ریاکاری کے کتنے مظاہر ہم نے بنا لیے۔ ابھی 2 دن پہلے کارڈ مجھے ایک صاحب نے بھیجا واٹس اپ پر، بہت تکلیف ہوئی دیکھ کر، ایک صاحب کے بچے نے قرآن مجید حفظ کیا، خوشی کی بات ہے، اچھی بات ہے ہمارے بچے قرآن مجید حفظ کریں، قرآن کے حافظ بنیں، اللہ کرے عامل بھی بنیں اور اس کو سمجھنے والے بھی بنیں۔ بچے کے حفظ قرآن کی تکمیل کی تقریب باقاعدہ ایک شادی گھر میں کی گئی اور اس کے لیے کارڈ چھپوایا گیا، فلاں بینکوٹ ہال میں دستار بندی ہوگی اور وہاں تقریب تکمیل حفظ قرآن ہوگی۔ یہ تو صورتحال ہم لوگوں کی بن گئی ہے، کن کن چیزوں کو ہم اس طرح سے رائیگاں کریں گے، برباد کریں گے نیکیوں کو، دکھاوا، ریا، شہرت، نام، نمود، یہ ساری چیزیں آج ہماری خواہشات کا حصہ بن گئی، بچیں اس سے اور اپنی عبادات کو خالص اللہ کے لیے کریں، خالص اللہ کے لیے۔ تو بچوں کو روزہ رکھوانے کے بہانے جو نمائش ہوتی ہے، تشہیر ہوتی ہے، اس سے بچیں، اور بچوں کو روزہ رکھوائیں بغیر کسی ادھم بازی کے اور بغیر کسی شہرت کے، تاکہ انہیں روزہ رکھنے کی عادت ہو۔ تو یہ عبادت جو اتنی خفیہ ہے، اسے بھی لوگوں نے ریا کے طور پر اور دکھاوے کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ ایک اور سلسلہ ہمارے معاشرے میں چلتا ہے، رمضان کے مہینے میں نیتاؤں کی طرف سے افطار کی پارٹیاں، اللہ حفاظت فرمائے، نیتاؤں کی طرف سے عبادت کو سیاست کا حصہ بنا دیا ہے۔ اب جسے دیکھیے صاحب، وہ نیتا غیر مسلم، جس کا کیا تعلق ہے روزے سے، کیا تعلق ہے نماز سے، وہ بھی ٹوپی لگا کے مصنوعی طور پر کندھے پہ رومال ڈال کے بیٹھا ہے، فوٹو کھچوا رہا ہے، اخبار میں چھپ رہا ہے۔ یہ کندھے پہ رومال ڈالنا کون سے اسلامیت کی اور مسلمانیت کی علامت بنا دی ہے لوگوں نے کہ کندھوں پہ رومال ڈال کر بیٹھ گیا ہے؟ اور صاحب، کئی سو آدمی اور لاکھوں روپے اس میں صرف ہو رہے ہیں۔ افطار کرانا بڑی نیکی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ ہم ایک روزہ رکھتے ہیں، ایک روزے کا اجر ملتا ہے، لیکن اللہ نے ہمیں دیا ہے اور ہم روزے داروں کے افطار کا ایک معمول بنا لیں اور اللہ کے بندوں کو خاموشی سے افطار کرا دیں، تو کئی روزوں کا اجر ایک آدمی کو ایک ساتھ مل جائے گا، کئی روزوں کا اجر مل جائے گا۔ اپنے کا تو ملے گا ہی، جنہیں افطار کرائیں گے اس کا بھی اجر ملے گا، اور افطار کرنے والوں کے روزے کے اجر میں بھی کوئی کمی نہیں ہوگی۔ اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے، سب سے بڑی ہے اس کی رحمت۔ تو افطار کرانا چاہیے، بہت اچھی بات ہے، نیکی ہے بہت بڑی۔ مساجد میں ہم افطار کا اہتمام کریں، اپنے گھر پہ کریں، کسی غریب کے یہاں بھجوا دیں افطار کے اشیاء اور سامان۔ اور افطار ضروری نہیں کہ آپ پیٹ بھر کھلائیں، ایک کھجور سے افطار کرانے پر بھی اجر ہے، ایک کھجور سے افطار کرانے پر بھی اجر ہے، اتنی بڑی نیکی ہے۔ لیکن اس کو بھی ہم نے سیاست کا حصہ بنا دیا ہے۔ تو میرے بھائیوں، عبادات کو سیاست سے دور رکھیے۔ آپ سیاست کریں، کسی بھی پارٹی میں آپ ہوں، یا آپ کا اپنا مسئلہ ہے،
आपकी अपनी मर्जी है, अपनी चॉइस है, आप सियासी मैदान में रहें। लेकिन इसी जमीन में एक बात कह देता हूं कि अब इलेक्शन आ रहा है, वोट सारे लोग डालें। वोट डालने से कोई आदमी बाकी न रहे, एक एक वोट अपने घर का डलवाएं। मुल्क में जमहूरी निज़ाम का मसला है और बहुत सारे मसाइल हैं, आप सब लोग जानते हैं। मेरा मौजू कभी सियासत नहीं रहता और ना ही इसकी ज़रूरत, लेकिन वोट डालें सारे लोग। बहरहाल एक ज़िमनी बात थी, ये मैंने अर्ज़ कर दी। तो रोज़े को सियासत से बचाइए, रोज़े को रियाकारी से बचाइए, रोज़े को दिखावे से बचाइए, रिया से बचाइए, तो यकीनन ये इबादत कारगर होगी और इसके असरात ज़िंदगी पर मुरतब होंगे। 50 साल रोज़ा रखने के बाद भी अगर हम परहेजगार नहीं बने तो सोचने और समझने और लम्हे फिक्रिया है ये कि क्या गए 50 साल के रोज़े कहाँ गए। 60 साल नमाज पढ़ने के बाद भी अगर हमें परहेजगारी नहीं आई तो सोचिए कि नमाजें कहाँ गईं, क्या हुआ नमाजों का। अल्लाह ने तो फरमाया है इन्न सलात तनहा अनिल फहशाई वल मुनकर, बिलाशुबा नमाज तमाम मुनकरात से रोकती है, तमाम छोटी बड़ी बुराइयों से रोकती है नमाज। और यही रोज़े का मसला है कि रोज़ा रखने वाला तमाम बुराइयों से दूर होता है। बरसा बरस से रोज़े रख रहे हैं और ये अजीम महीना फिर हम पर साया फगन है। अल्लाह हमें इसको मुकम्मल तौर पर और सही अंदाज में गुजारने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों, जो मकसद है उसे पाने की कोशिश करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े फजाइल इस महीने के बयान किए और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्हें अल्लाह ताला ने मगफरत जिनकी कर दी थी, मगफूर थे, बख्श दिया था अल्लाह ने, तमाम अगले पिछलों को माफ़ फरमा दिया था, मासूम थे, इसके बावजूद भी रमज़ान का महीना बड़ी मेहनत के साथ गुजारते थे, बड़ी मेहनत फरमाते थे। पंज वक्ता नमाजें और रोज़ा तो अपनी जगह है, उसके अलावा नवाफिल की अदायगी यानी रात का क़याम, लंबा क़याम फरमाते थे, लंबा लंबा क़याम फरमाते थे, क़ुरान करीम की तिलावत उसमें करते थे, जिब्रील आपकी खिदमत में हाजिर होते थे और आपके साथ में क़ुरान करीम का दौर करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम अय्याम से ज़्यादा मेहनत फरमाते थे और जब आखिरी अशरा आता था तो और ज़्यादा मेहनत फरमाते थे। ये अजीम महीना नुज़ूल क़ुरान करीम का महीना, इस अजीम महीने में एक रात है जिसे अल्लाह ने हज़ार महीनों से बेहतर करार दिया है। तो कैसी कैसी नेमतें इस महीने के अंदर अल्लाह ने रखी, काश हम उन नेमतों को हासिल करते, उनका फ़ायदा उठाते और उन्हें अपने नामे आमाल में दर्ज करा लेते। रमज़ान का महीना पाकी का महीना है। पाकी से मुराद यहाँ गुनाहों से पाकी, तमाम छोटे बड़े गुनाहों को माफ़ करा लेने का महीना। और जिसने ऐसा कर लिया यकीनन वो सआदतमंद है और खुशकिस्मत है, और जिसने गफलत से गुजार दिया उससे बड़ा बदकिस्मत कोई नहीं है दुनिया। और ऐसे लोगों के लिए जो माहे रमज़ान को गफलत से गुजार दें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाकत की बद्दुआ की कि हलाक हो जाए वो आदमी जिसने रमज़ान का महीना पाया और उसे गफलत से गुजार दिया और अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी ना करा ली, हलाक हो जाए वो आदमी। इतनी सख्त बद्दुआ है। इसलिए मेरे भाइयों, इस्तकबाल करें इस महीने का, एहतराम करें इस महीने का। आज नौजवानों में बहुत सारी खराबियाँ, एक मैंने पहले भी ज़िक्र किया था, टिकटॉक के नाम से जो एक चीज़ आई है
اس پر کتنی بدتمیزیاں ہو رہی ہیں، مسجدوں کا احترام بھی باقی نہیں رکھا جا رہا، جہاں دیکھیے وہاں آدمی ڈانس کر رہا ہے، مٹک رہا ہے، ناچ رہا ہے، گا رہا ہے، یہ نوجوانوں کا حال ہے. رمضان کے مہینے میں بھی ہمارے نوجوان غفلت کی زندگی گزارتے ہیں، مسجدوں میں تو آتے ہیں لیکن رات کو سڑکوں پر دھم مچانا، سڑکوں پر بدتمیزیاں کرنا اور صرف گھومنا اور پھرنا، اس سے بچنا چاہیے، بچنا چاہیے. وقت ہے آپ کے پاس تو اللہ کے ذکر میں گزاریں، اللہ کی یاد میں گزاریں. رمضان کے مہینے کی ایک ایک ساعت قیمتی ہے، ایک ایک لمحہ قیمتی ہے. وقت ہے، ٹائم ہے، اور بہت ٹائم ہے لوگوں کے پاس. غیبت کے لیے ٹائم ہے، لوگوں کی چغلی کرنے کے لیے ٹائم ہے، ادھر ادھر تانکا جھانکی کرنے کے لیے ٹائم ہے، جھوٹ بولنے کے لیے ٹائم ہے، دوسروں کے خلاف سازشیں کرنے کے لیے پوری پلاننگ ہے، اس کے لیے وقت ہے، بڑا وقت ہے لوگوں کے پاس. حالانکہ لوگ کہتے ہیں جی وقت نہیں ہمارے پاس، لیکن ان کاموں کے لیے وقت ہے. محلوں میں بیٹھ کر، تختوں پر بیٹھ کر، پٹریوں پر بیٹھ کر، گلیوں کے کنارے پر بیٹھ کر، بڑا وقت ہے لوگوں کے پاس، لیکن وقت نہیں ہے تو اللہ کے ذکر کے لیے وقت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے تو ہم سے مطالبہ کیا ہے، اذکر اللہ کثیرا، اذکر اللہ ذکرا کثیرا. مسلمانوں، کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کرو، کثرت سے اللہ کو یاد کرو. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذکار تعلیم دیے ہیں، بتائے ہیں، لا الہ الا اللہ ہے، سبحان اللہ ہے، اللہ اکبر ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، یہ سارے اذکار ہیں. خالی وقت ہے، آدمی بیٹھا ہے، پڑھتا رہے، کم سے کم زبان برائی سے تو بچے گی، اللہ کے ذکر میں تر رہے گی، نیکیاں ملیں گی، نامہ اعمال میں اضافہ ہوگا. اس لیے ایک ایک لمحہ قیمتی ہے، اس کی اہمیت کو محسوس کیجیے. اور اسی کے ساتھ رمضان کے روزوں کے جو مسائل ہیں ان کی بھی معلومات ہونی چاہیے، مسائل سیکھنے چاہیے کہ روزہ کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے، کن چیزوں سے نہیں ٹوٹتا، روزے کے احکام و مسائل کیا ہیں، خواتین کے مسائل کیا ہیں، مردوں کے مسائل کیا ہیں، مسافر کا کیا حکم ہے، بیمار کا کیا حکم ہے، یہ سارے مسائل بھی جاننے چاہیے. اور اسی کے ساتھ میں نے پچھلے جمعے کو عرض کیا تھا کہ نئے کاموں سے بچیں، دین میں نئی ایجاد کردہ چیزوں سے اجتناب کریں، دین خالص ہے اسے خالص رکھیں، جتنا بتایا ہے اتنا کریں، اپنی طرف سے کسی چیز میں اضافہ نہ کریں، عبادات کو بدعات سے محفوظ رکھیں، روزہ ہو، نماز ہو، زکوٰۃ ہو، حج ہو، نوافل ہوں، صدقہ و خیرات جو بھی ہے، جتنی عبادات ہیں انہیں بدعات سے پاک رکھیں. میں ایک بات برسہ برس سے کہتا رہا ہوں، اور جو لوگ یہاں جمعے کی نماز ادا کرتے ہیں انہیں اس بات کا علم ہوگا، رمضان سے پہلے ہمیشہ ایک بات کہتا رہا ہوں کہ روزوں کی ابتدا بدعت سے نہ کریں. نیت تمام اعمال کے لیے دار و مدار ہے، انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، نیت کے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں. اور نیت دلی ارادے کا نام ہے. رمضان کے فرض روزوں کی نیت رات ہی میں کرنا ضروری ہے، اسے یاد رکھیں، صبح صادق سے پہلے نیت ہو جانی چاہیے. اور نیت یہی ہے کہ روزہ رکھنا، آپ سحری کھا رہے ہیں، رات کو اٹھے ہیں، بیدار ہوئے ہیں، وہی نیت. اب نیت کے الفاظ زبان سے ادا کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم نہیں ہے، آپ کے صحابہ کی تعلیم نہیں ہے، امامان دین کی تعلیم نہیں ہے. یہ بات میں نے ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں
برسوں گزر گئے، بہت سارے لوگ الحمدللہ سمجھ گئے اور انہوں نے ترک کر دیا اس بدعت کو، لیکن ابھی بھی کارڈوں میں، اشتہارات میں اور مساجد سے بھی اس کا اعلان ہوتا ہے، اشتہارات میں شائع ہوتا ہے، روزے کی نیت بصوم غد نویت من شہر رمضان، یہ الفاظ آپ دیکھ لیں اشتہارات میں، کارڈز میں، سب میں آپ کو ملیں گے، اور بعض مسجدوں سے بھی رات کو جب سحری کے وقت کے خاتمے کا اعلان ہوتا ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ پڑھ لو بھائیو بصوم غد نویت من شہر رمضان. میرے بھائیو، یہ کلمہ، یہ جملہ ثابت نہیں، یہ بدعت ہے، اس سے اجتناب کریں. اور میں ہمیشہ یہ کہتا رہا ہوں کہ اگر اس کی کوئی دلیل ہو کسی حدیث میں، کسی صحابی کے قول میں، کسی امام کا قول ہو تو وہ لا کر بتائیے. آج تک برسوں سے میں یہ بات کہتا ہوں، کوئی نہیں لایا، آج پھر کہہ رہا ہوں. پھر گزارش ہے اپنے بھائیوں سے کہ اس کی دلیل تلاش کریں، معلوم کریں علماء سے کہ حضرت یہ جو بتا رہے ہیں بصوم غد نویت من شہر رمضان، اس کی دلیل کیا ہے؟ شریعت تو دلیل پر مبنی ہے، اللہ کا دین بغیر دلیل نہیں ہے. دین بصیرت کے ساتھ ہے، بے بصیرت نہیں ہے. دین دلائل پر مبنی ہے، بے دلیل کوئی بات نہیں. اور ہر چیز کی دلیل کتاب اللہ، سنت رسول اللہ میں موجود ہے. نماز پڑھنے سے پہلے بھی بعض لوگ نماز کی نیت زبان سے کرتے ہیں، وہ بھی ثابت نہیں ہے. نیت کرتا ہوں دو رکعت نماز، نماز جمعہ فرض، پیچھے اس امام کے منہ کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر، ایسے کرتے ہیں بعض لوگ، یہ بھی ثابت نہیں. ذرا سوچیے آپ، پوری نماز تو عربی زبان میں ہے، پوری نماز اللہ اکبر سے لے کر السلام علیکم تک عربی زبان میں ہے، اور آپ جو نیت کر رہے ہیں وہ اردو میں ہو رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نیت کو تمام اعمال کی بنیاد قرار دیا ہے، لیکن زبان سے پڑھنے کی تعلیم نہیں دی. اب ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ جسارت سارے اعمال کو برباد کر دے گی، قبول نہیں ہوگا. لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ، مسلمانوں اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزوں کی طرح ہم روزہ رکھیں، جیسے آپ نے نماز پڑھی اس طرح نماز پڑھیں. اسی میں کامیابی ہے، اسی میں ہمارے لیے نجات ہے، فلاح ہے، کامرانی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو رمضان کی سعادتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو صحیح معنی میں ماہ رمضان کے مقاصد حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ تمام طرح کی چھوٹی بڑی بدعات سے اور بدعقیدگی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم.